السلام علیکم دوستو، کیسے ہو آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام محمد اعظم ہے۔ ایک بار پھر حاضر ہوں میں اپنے نئے ولاگ کے ساتھ، اور آج میں اپنے بھائی اور اپنے کزن کو لے کر جاؤں گا صدر، اور انہوں نے کرنی ہے تھوڑی سی شاپنگ۔ تو ہم لوگ پہنچ چکے ہیں پرندوں کی مارکیٹ۔ یہاں پر بہت ہی پیارے پیارے اور بہت ہی خوبصورت پرندے اور جانور تھے۔ کراچی میں پرندوں اور جانوروں کی مارکیٹ ایک دلچسپ دنیا ہے۔ تو گائز، کراچی کے اندر جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے بہت سی مارکیٹیں ہیں پرندوں اور جانوروں کی، اور میں اکثر اسی مارکیٹ میں آتا ہوں۔ صدر میں پریس مارکیٹ کے اندر یہ مارکیٹ ہے۔ آپ لوگوں میں کون کون یہاں پر آیا ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے، اور یہاں سے کس کس نے جانور اور پرندے پرچیز کیے ہیں۔ میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ میں یہاں سے اپنے لو برڈ لے کر گیا ہوں ایک جوڑی۔ یہ مارکیٹ شوقین لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست اور بہت خوبصورت جگہ ہے۔ یہاں پر مختلف اقسام کے پرندے اور جانور ملتے ہیں، جیسا کہ خرگوش، بلیاں، کتے، مرغیاں، ریبٹ، طوطے، بہت کچھ ملتا ہے بھائی۔ یہاں پر بہت ہی کچھ ملتا ہے، جن کے نام مجھے نہیں آتے، جن پرندوں کے پیرٹس کے نام مجھے بھی نہیں آتے ہیں، وہ پرندے بھی یہاں پر ملتے ہیں۔ تو گائز، ایک دفعہ آپ لوگ یہاں پر ضرور آئیں اور اپنے پسند کے جانور اور پرندے خرید کر لے کر جائیں۔ لیاقت آباد برڈ مارکیٹ میں سستے داموں پر پرندے دستیاب ہیں۔ تو گائز، ہم لوگ یہاں پر تقریباً آدھا گھنٹہ گھومتے رہے تھے، اور ہمیں تقریباً سب جانور بہت اچھے لگے، پرندے بھی بہت اچھے لگے ماشاءاللہ۔ باقی ریٹ بہت ہائی تھے، پھر بھی ہم نے جاتے جاتے یہاں سے ایک جوڑی بطخوں کی لے لی ہے، اور یہ بہت پیاری سی بطخیں ہیں، اور میں نے کہا یہاں پر آئے تو ہیں اور کچھ نہ کچھ تو لینا ہے۔ ایک میرے پاس خرگوش کی جوڑی ہو گئی، اور 1.5 جوڑی ہو چکی ہے میرے پاس لو برڈز کی، مطلب کہ ایک جوڑی ہے اور اکیلا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ وہ میرا ایک لو برڈ بڑھ چکا تھا، ایک اڑ گیا تھا، مطلب 2.5 تھی، ابھی 1.5 بج چکی ہے۔ اس کے بعد ایک ہو گئی ہے میرے پاس بطخوں کی جوڑی۔ اب میرے پاس 3 قسم کے مطلب کہ جانور ہے، اور انشاءاللہ ان کو آگے آگے اور میں بڑھاتا رہوں گا، اور میں اپنے ولاگ میں لے کے آتا رہوں گا، اور آپ لوگ دیکھتے رہنا کہ میرے پاس بہت سارے جانور ہو جائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ اور آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور میری ویڈیو ہے اس کو پورا دیکھا کریں۔ ہر روز آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کے اچھے اچھے ولاگ لاتا رہوں گا۔ اور ہم لوگ یہاں سے فارغ ہو کر چلے گئے تھے ابتہاج بھائی کے پاس، اور ہم لوگ گھر سے نکلے تھے صرف شاپنگ کرنے کے لیے۔ بھائی اور کزن نے کچھ سامان لینا تھا، اور ہمیں راستے میں ایک کام اور پڑ گیا ولید رضا کا، اس کا کام تھا موبائل مارکیٹ میں، اور وہاں پر موبائل مارکیٹ بھی گیا۔ اس کے بعد جاتے جاتے وہاں پر ہم لوگوں نے پلان بنایا کہ ابتہاج بھائی کے پاس بھی جائیں گے، مطلب کہ ایک کام تھا 3 کام بن چکے تھے راستے میں، اور اسی طرح ہمارا ٹائم بھی ویسٹ ہوتا رہا۔ ہم صبح تقریباً 10 بجے نکلے تھے، اور رات کو 8 بجے گھر پہ پہنچے تھے۔ ہمیں زیادہ ٹائم مارکیٹ میں لگ چکا تھا، اور وہاں پر ہمیں ٹریفک میں بھی بہت زیادہ وقت ہمارا ضائع ہو چکا تھا۔ لیکن آج کا دن ہمارا بہت ہی اچھا گزرا، بہت پیارا گزرا۔ تو بھائی نے اور کزن نے کمپنی سے چھٹی کر لی تھی، اور ان لوگوں نے میری چھٹی بھی کروا دی تھی، کیونکہ آج سارا دن میں نے ان لوگوں کے ساتھ گزارا تھا۔ اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، اور اچھے اچھے کمنٹ بھی ضرور کیا کریں، اور بتایا کریں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے، اور مزید میں آپ لوگوں کے لیے کیسی ویڈیو بناؤں۔ ابتہاج بھائی نے ہماری بہت خدمت کی، ابتہاج بھائی سے مل کر بہت خوشی ہوئی، اور ابتہاج بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ اور اسی کے ساتھ محمد اعظم کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں کل کے نئے ولاگ کے ساتھ۔ خدا حافظ۔